इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है अमेरिका और फ्रांस की तरफ से। अमेरिका और फ्रांस ने दिल्ली में होने वाले धमाके और उसके नतीजे में पैदा होने वाले तनाव और ऑपरेशन 2.0 सिंदूर के शुरू होने के इशारे मिलने के बाद जो इंडिया है उसको अपने शहरियों के लिए गैर महफूज करार देने का इंतबा यानी एम्बार्गो जारी कर दिया है। और इसके तहत अमेरिका और फ्रांस दोनों ने अपने शहरियों को फौरी तौर पर इंडिया छोड़ने और अपने मुल्कों में वापस आने की जनाब हदायत जारी कर दी है। तीसरी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है पाकिस्तान के हवाले से। पाकिस्तान ने ऑपरेशन सिंदूर 2.0 के फॉल्स फ्लैग के खदशे के पेश नजर जो अपने हिफाजती इंतजाम हैं वो तो मुकम्मल कर ही लिए हैं, लेकिन पाकिस्तान के वो तमाम शहर लाहौर समेत जो कि इंडियन बॉर्डर के करीब हैं उनके लिए अपनी फजाई हदूद को अगले 48 घंटों के लिए बंद कर दिया है और इसके लिए बाज़ाब्ता तौर पर एक नया नोटम भी जारी कर दिया है। अब ये सारी सूरत हाल किस तरीके से इंटरलिंक है इस पर बात करते हैं। इंडियन ये जो दिल्ली के अंदर धमाका हुआ है, ये धमाका है यानी हकीकी तौर पर दहशतगर्दी है या एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है, इसका भी जायजा लेते हैं। इस पर भी बात करते हैं कि अमेरिका और फ्रांस की तरफ से ये तंबीह किन खदशात की बुनियाद पर जारी की गई, और ये भी देखते हैं कि आज अलग सुबह तकरीबन 8 बजे भारतीय वजीर दाखिला अमित शाह की तरफ से जो इजलास को तलब किया गया था जिसकी सदारत भी उन्होंने की है, उसमें इब्तदाई तौर पर कौन सी तफसीलात सामने आई हैं। अगर आपको याद हो तो नवंबर के आगाज पर ही भारतीय मीडिया ने इन खबरों को शेयर करना शुरू कर दिया था कि पाकिस्तान से दरअंदाजी की जा रही है। कभी वो एलओसी पर होने वाली जो फायरिंग है या जो झड़पें हैं पाकिस्तान और इंडिया की फौजों के दरमियान, इसको दहशतगर्दों को मुबैना तौर पर पाकिस्तान से मकबूजा कश्मीर धकेलने की कोशिश करार देते हैं, और कभी बांग्लादेश के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को ठीक होने के बाद बांग्लादेश के सरहदी इलाकों को जैश ए मोहम्मद और लश्कर तैयबा का गढ़ करार देते हैं और इस बात का इजहार करते हैं कि अब एलओसी की बजाय बांग्लादेश से इन्फिल्ट्रेशन हो रही है पाकिस्तान। अब इसी तनाजुर में मकबूजा कश्मीर के अंदर गुज़िश्ता एक हफ्ते के दौरान कुछ सर्च ऑपरेशंस किए गए और कुछ ये जो दहशतगर्द हैं इनका पीछा करने और उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाने की खबरें भी सामने आई। 10 नवंबर इस हवाले से इस सारे फॉल्स फ्लैग ड्रामे का जो जिसे हम कह सकते हैं ना कि नुक्ताए अंजाम था, यानी ये जो फॉल्स फ्लैग था इसका आखिरी एक्ट चलना शुरू हुआ है 10 नवंबर को। इंपॉर्टेंट बात यह है कि 10 नवंबर को मकबूजा कश्मीर से चंद लोगों को गिरफ्तार किया गया और उनकी गिरफ्तारी के बाद इस बात का इंकशाफ किया गया कि इंडियन शहर है फरीदाबाद, वहां पर एक डॉक्टर मौजूद हैं जिनका नाम है डॉक्टर उमर, और वो डॉक्टर उमर का ताल्लुक है लश्कर तैयबा और जैश ए मोहम्मद के साथ। इस इंकशाफ के बाद इंडियन पुलिस हरकत में आती है, फरीदाबाद का घेराव किया जाता है। फरीदाबाद का वो जो एक एरिया है जहां पर जो एक वेलफेयर ट्रस्ट है उसका दफ्तर है, वहां पर हल्ला बोला जाता है और फिर इस बात का इंकशाफ किया जाता है कि फरीदाबाद के उस वेलफेयर सेंटर से ना सिर्फ 350 किलो आरडीएक्स बरामद हुआ बल्कि उसके साथ साथ ये इंकशाफ भी सामने आता है कि यहां से AK-47 असॉल्ट राइफल्स और दीगर असला भी बरामद हुआ। और इस वाक़े के बाद चंद अफराद को जो है वो हिरासत में लेने की इतलात भी आती हैं। पहले ये इतला आती है कि डॉक्टर उमर को भी हिरासत में ले लिया गया है, फिर इंडियन मीडिया की तरफ से ये इंकशाफ सामने आता है कि डॉक्टर उमर को अभी तक हिरासत में नहीं लिया गया। 10 नवंबर के खात्मे के साथ ही यानी जैसे ही शाम होती है तो फिर दिल्ली का जो मारूफ इलाका है लाल किला, वहां पर बम धमाके की खबर सामने आती है। इब्तदाई तौर पर इंडियन मीडिया के मुताबिक और खुद इंडियन पुलिस जो बम धमाका है उसका जिक्र करते हुए ये कहते हैं कि ये धमाका एक मारुति कार में हुआ और ये मुमकिना तौर पर सिलेंडर धमाका है और उसके नतीजे में ये जो 4 अफराद गाड़ी में सवार थे
وہ مارے جا چکے ہیں۔ اس کے بعد جو خبر ہے میڈیا میں ریپبلک ٹی وی سمیت دیگر جگہوں پر نشر کی جاتی ہے، اور پھر اس کے بعد یہ خبر سامنے آتی ہے کہ 4 افراد تو گاڑی میں تھے، لیکن اس کے علاوہ بھی ارد گرد موجود جو 9 افراد تھے وہ مارے گئے ہیں، یعنی مجموعی طور پر 13 افراد مارے گئے ہیں اور 16 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ اور پھر اس کے بعد یہ جو لال ماروتی گاڑی تھی یہ ہنڈائی گاڑی کے اندر تبدیل ہو جاتی ہے، اور یہ اس کا پہلا ثبوت ہے، کیونکہ میرے سامنے اس وقت عینی شاہدین کا یہ جو بیانات ہیں وہ موجود ہیں۔ ایک عینی شاہد ہیں جن کا نام ہے دھرمندر، اور دھرمندر کے مطابق گاڑی میں کے اندر سے 4 جلی ہوئی لاشیں ملی ہیں، 2 افراد باہر ہلاک اور 1 زخمی ہوئے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ جو دھماکہ ہوا اور جس گاڑی میں دھماکہ ہوا وہ سفید رنگ کی ماروتی گاڑی تھی، اور جبکہ اس کے بعد جو امت شاہ ہیں اور انڈین پولیس ہے وہ اس کو ماروتی کی بجائے ہنڈائی گاڑی سے تشبیہ دیتی ہے۔ اسی طریقے سے ایمبولنس ڈرائیور ہے محمد اسد، اس نے انڈیا کے خبر رساں ادارے کو بتایا کہ جب وہ جائے وقوع پر پہنچے تو انہیں ابتدا میں 4 لاشیں نظر آئیں، اور پھر ان کا یہ کہنا تھا کہ 20 افراد جو ہیں وہ اس میں زخمی ہوئے ہیں۔ یہ عینی شاہدین ہے جو وہاں پر موقع پر موجود تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ خبر بھی سامنے آتی ہے اس واقعے کے بارے میں کہ دلی فائر سروس کو ایک کال موصول ہوئی جس میں بتایا گیا کہ لال قلعہ میٹرو اسٹیشن کے گیٹ نمبر 1 کے قریب ایک کار میں دھماکہ ہوا ہے۔ عینی شاہدین کا یہ کہنا ہے کہ دھماکے سے جو گاڑی اور اس کے ارد گرد کا ایریا تھا وہ متاثر ہوا، اور پھر چاندنی چوک کے بازار میں افراتفری مچ گئی، دکانیں بند کر دی گئیں۔ ولی الرحمان نام کے ایک دکاندار کا یہ کہنا ہے کہ جب دھماکہ ہوا وہ اپنی دکان میں بیٹھا تھا، اور پھر اس نے یہ بتایا کہ دھماکے کی آواز سن کر میں نے فوری طور پر دکان کو بند کر دیا کیونکہ ارد گرد کے تمام لوگ بھاگتے ہوئے نظر آئے تھے۔ اس کے بعد یہ جو دلی پولیس ہے ان کے ترجمان کا بیان سامنے آتا ہے، اور پھر دلی کے جو کمشنر ہیں پولیس کمشنر ستیش گولچا، وہ نامہ نگاروں کو بتاتے ہیں کہ یہ دھماکہ کم رفتار سے چلنے والی ایک گاڑی میں ہوا۔ دھماکہ اس وقت ہوا جب کار میں مسافر موجود تھے، جبکہ دھماکے سے دوسری کاروں میں بھی آگ لگ گئی، یعنی ابتدائی طور پر جو سلنڈر دھماکہ تھا وہ بعد میں ایک کار بم دھماکے میں تبدیل ہو گیا۔ پہلے بتایا جاتا ہے کہ 4 افراد جو گاڑی میں سوار تھے وہ مارے گئے، اور پھر ڈاکٹر عمر کے بارے میں یہ انکشاف کیا جاتا ہے کہ ڈاکٹر عمر اس گاڑی میں سوار تھے، اور مارے جانے والوں میں ڈاکٹر عمر بھی شامل ہیں، جو اس پورے کے پورے سین کو اور زیادہ مشکوک کر دیتی ہے، کیونکہ انڈین جو میڈیا ہے اس کے مطابق ڈاکٹر عمر فرید آباد کے الفلاح میڈیکل کالج میں ڈاکٹر تھے، اور ان کو 10 نومبر کو گرفتار کیا گیا تھا۔ اب جس بندے کو 10 نومبر کو گرفتار کیا گیا ہو اور اسی دن وہ کار بم دھماکے میں اس کے مارے جانے کی اطلاع ملے، تو یا تو گرفتاری کی خبر غلط ہے، یا اس کے مارے جانے کی خبر غلط ہے، یا یہ ہو سکتا ہے کہ اس گاڑی کے اندر ڈاکٹر عمر کو بٹھا کر یہ جو سارے کے سارا سین ہے اس کو کریٹ کیا گیا ہو۔ یہ بات تو اب آگے ہمارے سامنے کھل کے اور اس دھماکے کے فوری بعد جس طرح آپریشن سندور 2.0 کا چرچا شروع ہوا، جس طریقے سے جنرل بخشی جو ہے ایک انڈیا کا پاگل فوجی ہے جنرل، وہ جائے وقوع پر پہنچا اور وہ اپنے ساتھ میجر گورو آریہ کو لے کر وہاں پر پہنچے، اور وہاں پر جا کر انہوں نے باضابطہ طور پر انویسٹیگیشن شروع کی۔ وہاں پر جو گاڑی کا ملبہ بکھرا ہوا تھا جس کو ایویڈنس کے طور پر سیکیور کیا جانا چاہیے تھا، اس ایویڈنس کے ٹکڑے انڈین میڈیا کے اسٹوڈیوز کے اندر موجود تھے، اور میجر گورو آریہ اور جنرل بخشی دونوں یہ جو ایویڈنس ہے جو فورنزک ایویڈنس کے اعتبار سے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے، کار کا ملبہ، اس کو پکڑ کر کیمروں کے سامنے یہ بتانے کی کوشش کر رہے تھے کہ جناب یہاں پر بم دھماکہ ہوا۔ تیسرا امپورٹنٹ فیکٹر آ جاتا ہے اس سارے عمل میں کہ گاڑی کا مالک کون ہے۔ ابتدائی طور پر جس بندے کو گاڑی کا مالک بتایا گیا جس کا نام ندیم بتایا گیا، اس کا یہ کہنا تھا کہ وہ یہ گاڑی
اب سے تقریباً 15 سال پہلے بیچ چکا ہے۔ پھر اس بات کا یہ انکشاف بھی ہوا کہ یہ گاڑی اب تک 15 مرتبہ بک چکی ہے، اور آخری مرتبہ جو اس نے اس گاڑی کو خریدا تھا وہ پلوامہ کا رہائشی تھا، اور پلوامہ کا جو رہائشی ہے وہ نہ ابھی تک سامنے آیا ہے، اور نہ ہی گاڑی کے جو دیگر دعوے دار ہیں جن کے پاس یہ گاڑی بکتی رہی ہے اس کی بھی کوئی تفصیل ابھی تک سامنے نہیں آئی۔ البتہ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ اس گاڑی کے جو سارے خریدنے والے ہیں ان میں سے کوئی نان مسلم نہیں ہے، تمام کے تمام جو خریداری ہے وہ مسلمان نے مسلمان کے ساتھ ہی بیچی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ مسلمانیت کو سوال بنا کر ان کا جو تعلق ہے وہ جیش محمد اور لشکر طیبہ کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کی گئی ہے۔